बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मुझे उम्मीद है कि आप खैर वाफियत से होंगे। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल, मैं हूं इब्राहिम भुट्टा। आज हम सबसे पहले तो चैम्पियन ट्रॉफी के हवाले से बात करेंगे। भारत की टीम जीत गई है और भारतीय टीम को इनाम में कितनी रकम मिली है और पाकिस्तानी टीम को इनाम में कितनी रकम मिली है, इस हवाले से बात करेंगे। उसके बाद कनाडा के नए वज़ीर-ए-आज़म मुंतखब हुए हैं, उस हवाले से भी बात करेंगे। उसके बाद 26 नवंबर एहतजाज, पीटीआई के कुछ कारकुनों को ज़मानतें मिली हैं, इस हवाले से भी बात करेंगे। और उसके अलावा पीटीआई का 22 मार्च को मीनार पाकिस्तान पर जलसा करने की इजाज़त के लिए दरख्वास्त दी है, इस हवाले से भी खबर शामिल करेंगे। और लास्ट में हम बात करेंगे कि वज़ीर-ए-आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब और पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की आज मुलाकात होने जा रही है, इस हवाले से भी बात करेंगे। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और कमेंट सेक्शन में प्यारा सा कमेंट्स ज़रूर कीजिए। सबसे पहले तो हम क्रिकेट के हवाले से बात करते हैं कि भारत की क्रिकेट टीम ने दुबई में मुनक्कदा चैम्पियन ट्रॉफी की फाइनल में न्यूजीलैंड को 4 विकेटों से शिकस्त देकर टाइटल अपने नाम किया है। रोहित शर्मा की क़यादत में फातह भारतीय टीम इस आम आईसीसी इवेंट में ट्रॉफी के साथ साथ बड़ी इनामी रकम की भी हकदार ठहरी है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक भारतीय टीम को $2.24 मिलियन की इनामी रकम मिली, जो पाकिस्तानी तकरीबन 62 करोड़ के लगभग ये रकम बनती है। और फाइनल टीम जो रनर न्यूजीलैंड की टीम है, इस रकम से उनको आधी रकम यानी कि $1.12 मिलियन न्यूजीलैंड को दिए गए, जो तकरीबन 31 करोड़ के लगभग ये रकम बनती है जो न्यूजीलैंड को मिली। उसके अलावा सेमीफाइनल तक पहुंचकर हारने वाली जो टीमें हैं, उसमें जनूबी अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया को इनको $5,60,000 और इस टूर्नामेंट में जो 7वें नंबर पर पोजीशन थी वो पाकिस्तानी टीम की थी, तो पाकिस्तानी टीम को $1,40,000 ये तकरीबन 3,91 लाख रुपए पाकिस्तानी टीम को मिले। उसके अलावा बात करते हैं कि कनाडा के जो नए वज़ीर-ए-आज़म हैं वो मुंतखब हुए हैं। कनाडा के जो साबका वज़ीर-ए-आज़म थे जस्टिन ट्रूडो के मुस्तफ़ी होने के ऐलान के बाद लिबरल पार्टी ने साबका बैंकर मार्क कार्नी को पार्टी का सरबराह मुंतखब किया, जिसके बाद वो जल्द ही कनाडा के आइंदा वज़ीर-ए-आज़म भी होंगे। बैनुल-अक़वामी मीडिया के मुताबिक कनाडा की हुक्मरान जमात ने 85.9% वोट से पार्टी का नया सरबराह मुंतखब किया। लिबरल पार्टी का सरबराह मुंतखब होने के बाद मार्क कार्नी का कहना है कि कनाडा कभी भी और किसी भी शक्लो सूरत में अमेरिका का हिस्सा नहीं बनेगा। उनका कहना था कि वो दिन रात कनाडा को हज़ीम से हज़ीम तर बनाने के मकसद से काम करेंगे। अभी तक ये वाज़ह नहीं हुआ कि बतौर वज़ीर-ए-आज़म वो अपना ओहदा कब संभालेंगे। ताहम नौ मुंतखब वज़ीर-ए-आज़म को अमेरिका के साथ हाल ही में शुरू होने वाली टैरिफ जंग समेत कई चैलेंज का सामना करना पड़ेगा। अपनी हलफ बर्दारी के बाद अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कनाडा को अमेरिका का हिस्सा बनने का मुतनाज़ा बयान दिया था, जिसके बाद दोनों ममालिक के दरमियान सफारती और खारजी तल्लुकात में शदीद तनाव पैदा हो गया। गुज़श्ता हफ्ते अमेरिकी सदर ट्रंप ने कनाडा के खिलाफ 25% टैरिफ आयद करने का भी ऐलान कर रखा है,
جو کینیڈا کے لیے شدید معاشی مشکلات کا باعث بن سکتا ہے۔ کینیڈا کے وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو نے جنوری میں اعلان کیا تھا کہ وہ پارٹی لیڈر کی حیثیت سے استعفیٰ دینے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ میں وزیر اعظم کے عہدے سے اس وقت استعفیٰ دینا چاہتا ہوں جب پارٹی ایک مضبوط رہنما کے ذریعے اپنا اگلا لیڈر منتخب کرے گی۔ کینیڈا کا یہ سیاسی بحران ٹروڈو کی سابقہ اتحادی اور نائب وزیر خزانہ کی کرسٹیا فری لینڈ کے اچانک استعفے کی وجہ سے شروع ہوا، جنہوں نے دسمبر میں نو منتخب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی آنے والی انتظامیہ کے تحت اگلے 4 سالوں میں ممکنہ امریکی تجارتی دباؤ کے بارے میں اختلافات کا حوالہ دیتے ہوئے استعفیٰ دیا تھا۔ اس کے علاوہ پی ٹی آئی کارکنوں کی 26 نومبر احتجاج کے سلسلے میں دائر ضمانت کی درخواستوں پر عدالت نے ان کی ضمانت منظور کر لی ہے۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ اسلام آباد میں پی ٹی آئی کارکنوں پر 26 نومبر احتجاج سے متعلق درج مقدمات کی سماعت جوڈیشل مجسٹریٹ احمد شہزاد گوندل صاحب کے روبرو ہوئی، جس میں 9 پی ٹی آئی کارکنوں کی درخواست ضمانت بعد از گرفتاری پر سردار مصروف ایڈوکیٹ نے ملزمان کی جانب سے دلائل دیے۔ وکیل نے کہا کہ ہمراہی ملزمان کی ضمانت ہائی کورٹ سے ہو چکی ہے۔ آئین کے آرٹیکل 201 کے مطابق یہ عدالت پابند ہے کہ یہ ضمانت منظور کرے۔ یہ تمام ملزمان موقع سے گرفتار نہیں ہوئے۔ پولیس کو ان ملزمان کی تفتیش کے لیے اب ضرورت بھی نہیں ہے۔ بعد ازاں عدالت نے وکلاء کے دلائل سننے کے بعد کیس کا فیصلہ محفوظ کیا اور کچھ دیر بعد ہی فیصلہ سناتے ہوئے ضمانتیں منظور کر لی۔ عدالت نے 20,000 روپے کے مچلقوں کے عوض ضمانت منظور کی۔ ملزمان کے خلاف تھانہ رمنا میں دفعہ 144 کی خلاف ورزی اور دیگر دفعات کے تحت یہ مقدمہ درج ہے۔ اس کے علاوہ پاکستان تحریک انصاف نے 22 مارچ کو مینار پاکستان پر جلسے کی اجازت کے لیے ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا ہے۔ پی ٹی آئی رہنما اکمل خان باری صاحب نے درخواست لاہور ہائی کورٹ میں دائر کر دی، جس میں چیف سیکرٹری پنجاب، ڈپٹی کمشنر لاہور سمیت دیگر کو فریق بنایا گیا ہے۔ عدالت میں دائر درخواست میں موقف اختیار کیا گیا ہے کہ پی ٹی آئی کی سیاسی جماعت نے 22 مارچ کو شام 8 بجے سے رات 12 بجے تک جلسہ کرنا ہے۔ جلسہ اور ریلی کرنے کی اجازت پاکستان کا آئین بھی دیتا ہے۔ درخواست میں کہا گیا ہے کہ پی ٹی آئی کو سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ انتظامیہ جلسے کی درخواست پر فیصلہ نہیں کر رہی۔ عدالت ڈپٹی کمشنر لاہور سمیت دیگر کو درخواست پر فیصلہ کرنے کا حکم دے اور 22 مارچ کو جلسہ کرنے کی اجازت دے۔ تو یہ تھی درخواست جو پی ٹی آئی کے رہنماؤں نے دی ہے کہ پی ٹی آئی کو 22 مارچ کو مینار پاکستان جلسہ کرنے کی اجازت دی جائے۔ لاسٹ میں ہم خبر شامل کرتے ہیں کہ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب اور پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب آج ملاقات ہو رہی ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے بلاول صاحب کو آج افطار پر وفد کے ہمراہ مدعو کیا ہے۔ ذرائع کے مطابق افطار ڈنر کے موقع پر عام ملاقات وزیر اعظم ہاؤس میں ہوگی، جس میں حکومت سازی کے دوران پیپلز پارٹی اور حکومت کے درمیان جو کیے گئے معاہدے تھے ان پر تفصیلاً گفتگو ہوگی۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ بلاول بھٹو صاحب شہباز شریف صاحب کو اپنے تحفظات سے آگاہ کریں گے۔ ملاقات کے دوران وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ صاحب
اور خیبر پختونخوا کے گورنر فیصل کریم کنڈی صاحب سمیت عام پیپلز پارٹی کے رہنما بھی شریک ہوں گے، اور وزیراعظم شہباز شریف صاحب کے ہمراہ کابینہ کے ارکان سمیت مسلم لیگ نون کی اعلیٰ قیادت بھی شریک ہوگی۔ گزشتہ ہفتے یہ ملاقات ہونی تھی، لیکن بلاول بھٹو زرداری صاحب کی مصروفیات کی وجہ سے یہ ملاقات جو ہے وہ مؤخر ہوئی تھی۔ اگلی ویڈیو میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔